بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ عزوجلال قیامت کے دن جہاں 70,000 لوگوں کو بغیر حساب کے جنت میں داخل کریں گے، میں نے کہا یا رب زدنی، اللہ مجھے اور بھی چاہیے کہ میری امت کی اور لوگ بھی بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں۔ فحسلی بیدیہ مرتین وعن یمینی وعن شمالی، میرا مالک میری اس سفارش کو قبول کریں گے اور اپنے دونوں ہاتھوں سے دائیں اور بائیں سے چلو بھریں گے اپنی مخلوق کا، جو اس میں آ جائے گا اللہ اس کو بھی بغیر حساب کے جنت میں داخل کر دیں گے۔ اللہ عزوجلال ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے جو بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے۔